جب پاکستانیوں کو کہہ رہا ہوں کہ توڑ دو یہ خواب کے پل کو توڑ دو. یہ جو ٹیلی فون آتا ہے جی گمنام نمبر سے دھمکیاں دینے کے لیے, واپس دھمکیاں دو ان کو. بینگوز آن دی ریدم یہ از فک آؤٹ. تم مجھے آ دیکھا آنکھ کتنی نیچ جدوں تا میں آیا سارے بار ہوئے گیم چو منی او مائی مائنڈ کوئی ہو نہیں ہو ایم چو میری ٹنگے کتا ہے کہ چل کے پھرے کوئی ایک آدمی نکل نہیں پن میں نہ کسے نال کونڈ تیوں رب نال سائنا چنگا چنگا پڑھنے نو آیا نہیں میں جگ دے لنڈوانو پارنے لی ہویا میں ڈزائنا ایسٹ تو رائز آن ڈسٹ جی پہنا کسے نال کونڈ تیوں رب نال سائنا چنگا چنگا پڑھنے نو آیا نہیں میں جگ دے لنڈوانو پارنے لی ہویا میں ڈزائنا.